वेलकम टू द सीज़न 2 ऑफ डबल ट्यूब रोजेस। ये मेरा डबल ट्यूब रोज का प्लांट है। ये कुछ इस तरह से इतने से पॉट में लगा हुआ था। ये मैंने एक बल्ब लगाया था पिछले सीजन में, उसके साथ कुछ छोटे छोटे से पब्स भी निकल रहे थे, तो वो बहुत सारे मल्टीप्लाई हो गए। अब ये पूरा पॉट जो है ये इस तरह से क्राउडेड हो चुका है, इसमें बिल्कुल भी जगह नहीं बची है और कुछ बल्ब तो बहुत डिस्टर्ब भी हो रहे हैं और इस तरह से कुछ ये एक दूसरे को पुश करके बाहर भी आ रहे हैं। ये ऐसे कभी कभी तो ये होता है कि पोर्ट को भी फाड़ देते हैं। अगर पोर्ट आपका इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है तो उसको भी तोड़ देते होते हैं कुछ बल्ब। मेरे पास कुछ ऐसी एग्जांपल्स भी हैं। और इसके अलावा ये मेरे पास सिंगल ट्यूब रोजेस हैं और इस सीज़न में हम देखेंगे कि अब इसको अब मल्टीप्लाई हो चुका है काफ़ी ज़्यादा, तो हम इसको किस तरह से निकाल के, तो मैं फिर अब ये एक बड़ा पॉट इसके लिए मैंने निकाला हुआ है, तो इसमें मैं इसको ट्रांसफ़र करने लगूँ। आप कंपैरिजन कर लो कि कितना बड़ा पॉट मैंने इसके लिए लिया है। इसकी दो रीज़न्स हैं। एक तो ये कि जब ये ग्रो करता है तो इसकी वाटर कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर आपने इसको सुबह में पानी दिया है तो वो आपका दोपहर तक कम्प्लीटली ड्राई हो जाती है और फिर पानी कम मिलने की वजह से, सॉइल ड्राई हो जाने की वजह से इसके लीव्स हैं ये इस तरह से गिरने लग जाते हैं। तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, ताकि अगर आप एक दिन दो तो कम से कम शाम तक तो रही ना। अब क्योंकि जैसा कि मैं घर पर नहीं होता हूँ तो वो फिर पानी मैं इसे बार बार नहीं दे सकता हूँ, तो इसलिए वो काफ़ी डिस्टर्ब हुआ था मेरा प्लांट और उसकी फ्लावरिंग भी इतनी अच्छी नहीं आई थी। तो इसलिए मैंने कहा है कि इसको ज़रा मैं बड़े पॉट में लगा दूं। और दूसरी रीज़न बड़े पॉट में लगाने की ये है कि ये जब मल्टीप्लाई हो तो इसे जगह काफ़ी ज़्यादा मिल जाए, ताकि ये इजीली अपने नए पब्स जो है वो नीचे से निकाल सके। और बड़ा पॉट होने की वजह से इसे पानी भी इसके अंदर आ जाएगा, तो वो एक दिन तक आराम से गुजार जाएगा। अच्छा, अब मैंने करना क्या है कि इसमें से निकाल के इसको इसमें लगाना है। और पॉट को तैयार करने के लिए इसके ड्रेनेज को हम पहले कवर करेंगे। ये काफ़ी बड़ा सा होल है, क्योंकि पॉट भी काफ़ी बड़ा सा, तो उन्होंने होल भी काफ़ी बड़ा सा बनाया है, तो इसलिए मैंने काफ़ी बड़ा सा ही इसके ऊपर ये एक ब्रोकन पीस लिया है और इसको मैंने इस तरह से रख दिया। बाकी सॉइल में कौन सी यूज़ करने लगा हूँ, ये मेरी रेगुलर गार्डन सॉइल है, जो इस तरह से मेरे बाकी प्लांट्स में से निकलती है, जो ख़त्म हो जाते हैं, कुछ सीजनल प्लांट्स में से निकलते हैं। बहुत सॉफ्ट सॉइल है इसमें, तो वो जब मैं प्लांट्स लगाता हूँ तो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में इसमें काऊ डंग वगैरह मिलाई थी मैंने जब कभी भी मैं लगाता हूँ, तो इसलिए मुझे भी बार बार इसमें मिलानी। नो डाउट उसमें न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं, प्लांट जब ख़त्म होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स हैं वो प्लांट्स सॉइल में से यूज़ करके, तो सॉइल में उस इतनी पावर नहीं रहती है। तो अगर आप पुरानी कोई सॉइल यूज़ कर रहे हो तो उसको आप उसमें फिर से काऊ डंग थोड़ा सा मिला लो, ताकि उसकी फर्टिलिटी जो है वो इंक्रीज़ हो जाए, उसमें न्यूट्रिएंट्स हैं वो फिर से आ जाए। बस जल्दी जल्दी से इसको मैं लगा दूंगा और आपको साथ साथ में बता दूंगा। मैंने इसमें से इसको निकालना है, बल्ब्स को सेपरेट करना है और इसको इसके ऊपर सॉइल आधी आधी सी फिल करके थोड़ा मैंने इसको डीप लगाना है। ऊपर मैंने पानी देने के लिए काफ़ी ज़्यादा जगह छोड़नी है, तकरीबन इतनी इतनी सी तो जगह इसमें छोड़ूंगा, ताकि इसे ज़्यादा पानी मिल सके और वो एक दिन तक इसका ईजीली जा सके। तो ये चीज़ें करके तो फिर मैं दिखाता हूँ। ये इस तरह से मैंने इसके बल्ब्स निकाल के तो उन्हें सेपरेट किया है। ये इस तरह से, ये इसका जो मेन वाला सेंटर में लगा हुआ था ये वो वाला है, और इसके साथ ये सारे जो इसके यहाँ से मैंने तोड़े हैं ये इसके निशान है। ये इस तरह से सारे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे। ये सारे जो वाइट वाइट से निशान नज़र आ रहे हैं यहाँ से, ये सारे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे। ये इस जगह से जुड़ा हुआ था, ये ऐसे ऐसे है, ये सारे ही एक दूसरे के साथ, कोई भी मतलब कि सेपरेट नहीं था। ये देखो ये यहाँ से इस जगह से जुड़ा हुआ था। तो अभी मैं क्या करने लगा हूँ कि ये जहाँ से ये मैंने इन्हें तोड़ा है वहाँ पे मैं इसे फंजीसाइड हल्का सा लगाने लगा हूँ। कल वैसे मैंने इसे किया था, मुझे कल ही लगा देना चाहिए था, क्योंकि कल अभी जहाँ से ये टूटे थे वहाँ से ज़रा ज़्यादा गीले गीले थे, लेकिन अभी एक दिन बाद ज़रा हल्के हल्के से ड्राई हो गए हैं। तो ये जहाँ से ये इनके टूटे टूटे से है निशान, वहाँ पे मैं इसका हल्का सा फंजीसाइड लगा। आप चाहो तो पानी में इसे घोल के फंजीसाइड को, तो उसमें भी बल्ब्स को डिप कर सकते हो, लेकिन उसके साथ फिर गलने के चांसेस भी रहते हैं कि पानी लगने से आपका बल्ब जो है वो गल भी सकता है। तो इसलिए मैं ये ड्राई वाला ही जो है इसके ऊपर यूं करके डस्ट करने लगा हूँ, ताकि मज़ीद फंगस ना लगे जब मैं इसे सॉइल में लगाऊं। और वैसे भी अभी मैंने इसे 2-3 दिन ड्राई करना है, ताकि ये जहाँ से टूटा है कटा है जहाँ से, वहाँ से ये ड्राई हो जाए अच्छी तरह से, ताकि वहाँ से इसे फंगस ना लगे और वहाँ से ये गलना स्टार्ट ना हो। अगर आप फंजीसाइड नहीं भी लगाना चाहते हो तो ना लगाओ, ये एक ऑप्शनल चीज़ है, लेकिन लगा लोगे अगर आप तो वो आपके लिए अच्छा रह जाएगा। आपके वो जो चांसेस हैं गलने के वो थोड़े मिनिमाइज हो जाएंगे। और अगर आप नहीं लगाते हो, अगर आपके पास है ही नहीं है, तो फिर आप इसे अच्छा सा ड्राई कर लो। शेड में रख के ड्राई करना है, धूप में रख के ड्राई नहीं करना है। और ताकि जब ये अच्छा सा ड्राई हो जाएगा और फिर उस जगह से इसे
فنگس نہیں لگے گا. بلب کے اوپر بھی آپ باقی ساری جگہوں پہ بھی اسے ڈسٹ کر سکتے ہو تاکہ یہ سارے بلب نے جو ہے وہ سوائل کے اندر جانا ہوتا ہے. اس کے بلب کو تھوڑا ڈیپ لگانا ہوتا ہے, تو اس لیے اگر سارے کے اوپر ہم ہلکا سا یوں کر کے کر دیں گے, اس کو ڈسٹ کر دیں گے فنجی سائڈ کو, تو اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ کہیں سے بھی اس کو فنگس پکڑنے کا وہ جو ایک خطرہ رہتا ہے وہ والا ہمارا مینیمائز ہو جائے گا. باقی یہ سوائل کے اوپر میں نے اسے رکھا ہوا ہے, یہ فنجی سائڈ جو ہے یہ سوائل کے اندر بھی جا رہا ہے, تو وہ بھی اس کو اس طرح سے پروٹیکٹ کرے گا جب یہی والی سوائل میں یوز کروں گا. یہ والا یہاں سے اس کا اتنا بڑا سا کاٹا ہے اور یہ ایسے, تو بس اسی طرح سے میں نے لگا دیا ہے. باقی بھی میں دیکھتا ہوں جو رہ گئے ہیں, پھر انہیں میں بعد میں سب کو میں اس طرح سے لگا کے تو پھر ابھی میں اسے رکھ دوں گا. یہ دیکھو یہ یہاں سے ٹوٹا تھا, اس کا کتنا بڑا سا نشان ہے یہاں پہ ٹوٹنے کا. تو پھر یہ کر کے پھر ابھی میں نے اسے 2-3 دن اور ڈرائی کرنا ہے, اور اس کے بعد پھر میں اسے لگاؤں گا سوائل میں. یہ اس طرح سے اس کی جو ہے فنجی سائڈ میں نے اس کی اپلیکیشن کمپلیٹ کر دی ہے, اور ابھی اس کو ڈرائی کرتے ہیں 2-3 دن کے لیے, اور اس کے بعد ہم اس کو لگائیں گے. ہاں تو یہ کافی اچھے سے جو ہے یہ ڈرائی ہو چکا ہے. یہ میں نے جس کو فنجی سائڈ لگایا ہوا تھا یہ بھی کافی اچھے سے سوکھ گیا, اور اس کی یہ جو روٹس تھیں یہ بھی سوکھ گئی ہیں. مجھے تھوڑا ٹائم نہیں ملا تو وہ کرتے کرتے ذرا دن زیادہ ہو گئے ہیں, تو اس لیے اس کی یہ ساری روٹس بھی جو ہیں یہ سوکھ گئی ہیں. تو اب اس کی ساری روٹس جو ہیں میں ان کی کاٹ دوں گا, کیونکہ یہ اب مر تو چکی ہیں روٹس, انہوں نے تو دوبارہ سے نہیں ہونا ہے ٹھیک, لیکن اب یہ اس کی نئی روٹس ہی نکلیں گی. تو اس لیے یہ جو اس کی ساری ڈرائی روٹس ہیں ان کو میں کاٹ کے تو پھر اس کو میں لگاتا ہوں. اور یہ آپ دیکھو کہ کافی اچھے سے یہ جو ہے یہ ڈرائی ہو چکا ہے, اور ان کی ساری روٹس کاٹ کے تو پھر میں دکھاتا ہوں. ہاں تو یہ ابھی اس طرح سے ساری روٹس میں نے اس کی کاٹ دی ہیں, اور یہ کچھ اس طرح سے بلبس نکلے ہیں, اور ابھی ان کی پلانٹنگ سٹارٹ کرتے ہیں. بس اس کو میں نے اس طرح سے اس سوائل میں لگاتے جانا ہے, کچھ اور نہیں کرنا. بس یوں اس کو لگا کے پہلے سب کو لگا کے اس طرح سے, پھر بعد میں اوپر ایک لیئر جو ہے وہ آ جائے گی, اس کی مٹی کی ایک اور لیئر آ جائے گی. تو یہ فاصلے پہ رکھ کے تو میں لگا دوں گا. بلب میرے بہت زیادہ ہیں, اور میں سوچ رہا ہوں کہ تھوڑے فاصلے پہ میں اسے رکھ کے لگاؤں, تاکہ انہوں نے مزید آگے سے پھر گرو ہونا ہے, مزید بلبس نکالنے ہیں, تو وہ پھر اس کے لیے اس کو انف اسپیس مل جائے. تو اس پاٹ میں جتنے بھی آتے ہیں وہ لگا کے, تو باقی کے جو بچتے ہیں پھر ان کو دیکھتا ہوں کہ کسی اور جگہ پہ لگاتا ہوں. تو یہ سارے لگا کے تو پھر میں دکھاتا ہوں. یہ اس طرح سے میں نے اس میں بلب لگائے ہیں. یہ کچھ بڑے بڑے سے میں نے لگائے ہیں, اور یہ کچھ چھوٹے چھوٹے سے جو نظر آ رہے ہیں یہ میں نے وہ لگائے ہیں, اور کچھ باقی کے جو تھے وہ پھر میں نے اس میں لگا دیا. اس میں بھی یہ سارا پاٹ بھر گیا یہ اس طرح سے نا. مجھے بالکل بھی نہیں تھا آئیڈیا, مجھے تھا کہ ایک میں سارے پورے ہو جائیں گے, لیکن وہ اتنے سارے وہ نکلے کہ پھر وہ مجھے اس طرح سے 2 میں لگانے پڑے. تو یہ دونوں ایک ہی سائز کے پاٹ ہیں, تھوڑا بہت اوپر نیچے کا فرق ہوگا لیکن زیادہ نہیں ہے. تو ابھی اس کو باقی اوپر سے اتنا سا فل کر کے, کیونکہ ابھی یہ ان کی ڈونٹیاں اس طرح سے نظر آ رہی ہیں, تو ابھی اس میں اور مٹی جائے گی, تو پھر تھوڑی جگہ جو ہے وہ پانی دینے کے لیے رکھ دیں گے, اور اس کو سارا کور کر کے تو پانی دے کے تو پھر میں دکھاتا ہوں. ابھی یہ اپریل کا لاسٹ چل رہا ہے, اور میرے ٹیوب روزز کی اسپراؤٹنگ جو ہے وہ اس طرح سے سٹارٹ ہو چکی ہے. یہ اس والے پوٹ میں شاید میں نے بڑے والے بلبس لگائے تھے, تو اس میں کافی سارے جو ہیں وہ نکل آئے. یہ والا تو کچھ بہت لمبا سا نکلا ہے, اور یہ کچھ اس طرح سے کچھ چھوٹے سے, اور کچھ چھوٹے سے ابھی نکل بھی رہے ہیں, اور اس کے علاوہ ابھی اور بھی بہت سارے اس میں سے نکلیں گے. فی الحال اتنے ہی نکلے ہیں. اور اس والے میں شاید میں نے چھوٹے والے لگائے تھے بلبس, اپنے سے یاد بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ مجھے لگ رہا ہے کہ اگر یہ بڑے نکل آئے ہیں جلدی نکل آئے ہیں تو اس میں بڑے والے ہوں گے اور اس میں چھوٹے والے ہوں گے. تو یہ کچھ اس طرح سے ہیں کہ اس میں سے بھی نکل رہے ہیں. یہ نکلا ہے, ایک یہ نکلا ہے, ایک یہ نکلا ہے, اور یہ اسی طرح سے بس ان کی بھی آہستہ سے سپروٹنگ جو ہے سٹارٹ ہو رہی ہے. اور بھی باقی سارے یہاں سے, یہ والا بھی ایک یہاں سے بھی نکل رہا ہے, یہ اس طرح سے یہ نکل رہا ہے. تو اسی طرح سے باقی بھی آہستہ سے اپنے ٹائم پہ نکلنا سٹارٹ ہو جائیں گے. تو فی الحال یہ کچھ اس طرح سے ہیں. ابھی یہ جون چل رہا ہے, اور میرے ٹیوب روزز اس طرح سے کافی اچھے سے گرو کر رہے ہیں, اور ابھی فی الحال ان پہ فلاورنگ کے کوئی چانسز نہیں ہیں. یہ ایسے, اور یہ کچھ میرے باقی کے ٹیوب روزز سنگل والے, اور یہ جو ڈبل والے تھے یہ اس طرح سے ہیں, یہ ایسے, اور یہ ایسے. کافی بڑی سی فولیج ہو چکی ہے ان کی, اور ابھی فلاورنگ کا ویٹ ہے کہ کب فلاورنگ سٹارٹ ہوتی ہے. آج 27 جون, اور میرے ٹیوب روزز کچھ اس طرح سے کافی جنگل سا بن رہا ہے, اور اس پہ برڈس بھی آنا سٹارٹ ہو گیا. یہ اس طرح سے ایک سٹاک یہاں پہ ہے, ایک سٹاک یہ یہاں پہ ہے, اور ایک ابھی یہ یہاں پہ, یہ بھی بہت چھوٹی سی ہے,
اور بھی شاید اس میں سے کچھ نکلیں، لیکن کچھ کہا نہیں جا سکتا. یہ وہ والا پوٹ ہے جس میں میں نے بڑے والے بلبس لگائے تھے، اور یہ والا پوٹ ہے جس میں میں نے چھوٹے والے لگائے تھے. اس کے اوپر مجھے فی الحال کوئی بھی برڈ نکلتا ہوا نہیں کھائی. ہاں یہاں پہ ایک مل گیا، یہ اس طرح سے، یہ والا، یہ ایسے، یہ یہاں پہ، اور ایک یہ یہاں پہ بھی ہے. یہ بس اسی طرح سے ہوتا ہے کہ آپ کو دریافتی کرنے پڑتے ہیں. یہ گرین گرین ہی ہوتا ہے تو وہ پتوں کے اندر نظر نہیں آتا. پھر جب تھوڑی باہر آنے لگتی ہیں اس طرح سے سٹاکس، تو پھر ذرا پرومیننٹ ہوتا ہے. یہ اس طرح سے. آج 7 جولائی اور میرے ٹیوب روزز یہ کچھ اتنے بڑے بڑے سے ہو رہے ہیں. یہ ایسے 4 سٹاکس اس میں سے نکلی ہیں اور 3 سٹاکس جو ہیں وہ اس پوٹ میں سے نکلی ہیں. یہ اس طرح سے کچھ اس کا بڈ ہوتا ہے. یہ ایسے، اس طرح سے. یہ کچھ سنگل والے بھی ہیں تو آپ ان کا کمپیریزن دیکھ لو کہ اس کے برڈ جو ہیں وہ تھوڑے باریک باریک سے ہیں، تھوڑے چھوٹے چھوٹے سے ہیں، اور اس کے مقابلے میں اس کے برڈ جو ہیں یہ ذرا موٹے موٹے سے، ذرا بڑے بڑے سے ہیں. یہ ایسے، اور یہ کچھ دور سے اس طرح کا لگ رہا ہے. آج 10 جولائی اور میرے یہ برڈز جو تھے، بلومنگ سٹاکس جو تھے، یہ اتنے بڑے بڑے سے ہو رہے ہیں. یہ ایسے، یہ دیکھو، یہ والا، یہ بس 7 ہی نکلے ہیں 4 اس پاٹ میں سے، یہ ایسے، اور 3 اس پاٹ میں سے. اور ابھی ان پہ کوئی بھی فلاور نہیں کھلا ہے. یہ میرے کچھ سنگل والے ہیں، ان پہ فلاورز کھلنا سٹارٹ ہو گئے ہیں. یہ اس کا آج فرسٹ فلاور کھلا ہے. اس میں تو خیر ابھی نہیں کھلے ہیں، یہ صبح تک کھل جائے گا یہ والا ایک. اور ان میں ابھی مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا ٹائم اور لگے گا، کیونکہ ابھی اس میں اس طرح سے برڈز اتنی بڑی بڑی نہیں ہوئی ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ ابھی 1-2 دن تک اور کھلے گا. تو پھر جب کھلتا ہے تو پھر میں دکھاتا ہوں. اور دور سے میرے پلانٹ کچھ اس طرح سے ہیں. آج 17 جولائی ہے اور ان کی اپڈیٹ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہاں پہ مجھے کچھ تھوڑے تھوڑے کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ یہاں پہ اس طرح سے، یہ والے پورے نہیں کھلے ہیں، پتہ نہیں پورے کھلیں گے بھی کہ نہیں کھلیں گے. یہ اس طرح سے ہیں، اور باقی فی الحال ابھی کوئی بھی نہیں ہے. یہاں ان تینوں میں سے بھی کوئی نہیں ہے ابھی اور کھلا. اس طرح سے ہیں یہ سارے. یہاں پہ یہ تھوڑے سے کھل رہے ہیں. یہ ایسے، ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ پورے کھلتے بھی ہیں کہ نہیں، یا اتنے رہتے ہیں. اور ابھی شام ہو رہی ہے تو شام میں ان کی فریگرنس جو ہے وہ تھوڑی زیادہ ہو جاتی ہے، دن میں تھوڑی کم ہوتی ہے. تو یہ اس طرح سے ابھی فی الحال کھل رہے ہیں. آج 26 جولائی اور یہ میرے ڈبل ٹیوب روزز جو تھے یہ کچھ اس طرح سے پرابلم کرنے لگ جاتے ہیں. پچھلے سال بھی یوں ہی ہوا تھا کہ اس کا فلاور جو اس طرح سے پورا کھلتا نہیں ہے. یہ ہلکا سا بس اس کا بڈ آگے سے اوپن ہوتا ہے، اور پھر بعد میں یہ اس طرح سے ڈرائی ہونے لگ جاتا ہے. جیسے کہ یہ آج کھلا ہوا ہے، کہہ لو کہ یہ پورا کھلا ہوا ہے، بس اس سے زیادہ مزید نہیں ہے کھلتا ہے. یہ تو کچھ زیادہ کھل گیا ہوا ہے، اتنا زیادہ بھی نہیں فلاور کھلتا ہے اس کا. اور یہ دیکھو، یہ اس طرح سے کچھ عجیب سی شیپ ان کی ہو جاتی ہے. مجھے اس کی پرابلم کی آج تک سمجھ نہیں آئی ہے کہ ایسا یہ کیوں ہوتا ہے اس کے ساتھ. کیونکہ پکچرز میں جو دیکھیں گوگل میں اگر کچھ آپ تصویریں اس کی سرچ کریں تو وہاں پہ اس کا فلاور جو ہے ڈبل والا بہت مزے کی شیپ کا، پورا کھلا ہوا روز کی طرح کا لگ رہا ہوتا ہے. لیکن یہ جو ہے یہ اسی طرح سے. اور یہ دوسرے والے بھی ہیں، یہ یہاں پہ، یہ ایسے. کافی اچھے اس میں سے وہ نکلتی ہیں سٹاکس، کافی زیادہ فلاورز ہوتے ہیں اس پہ، لیکن یہ کھلتے نہیں ہیں. لیکن فریگرنس پھر بھی اس کی رہتی ہے. اگر ابھی یہ بند بھی ہیں فلاور تو بھی اگر اس کے قریب آؤ تو فریگرنس اس میں ہوتی ہے. تو یہ ہیں میرے ڈبل ٹیوب روز، فی الحال اس طرح سے ہیں کچھ. اور ساتھ میں یہ سنگل والے جو تھے یہ ختم ہو چکے ہیں. یہ ایسے بس اس میں کچھ تھوڑے سے رہ گئے ہیں. ابھی آج 21 اگست ہے اور اس کے فلاورز جو ہیں یہ اس طرح سے سارے سوکھ چکے ہیں. یہ ایسے سارے اوپر سے ایک ایک برڈ ہے ابھی ان کا، لیکن وہ کھل نہیں رہا ہے، وہ بس اسی طرح سے ہے. تو یہ ساری ان کی سٹاک سوکھ چکی ہیں. یہ ایسے، اور ابھی میں انہیں یہاں سے رکھ کے کاٹ دوں گا. آپ چاہو تو تھوڑا ڈیپ بھی کاٹ سکتے ہو، لیکن وہ کیونکہ میرے بڑے کنجسٹڈ لگے ہوئے ہیں اس لیے وہ نیچے تک جانا تھوڑا مشکل ہوگا. تو اس لیے یہ اتنے سے رکھ کے میں اوپر سے جتنے سے پتوں سے اوپر ہو رہے ہیں وہ سارے رکھ دوں گا تاکہ ایک لیول ہو جائے گا. تو یہ سارے کاٹ کے تو پھر میں دکھاتا ہوں. یہ اس چھری سے کاٹنے لگا ہوں میں. ہاں، تو یہ اس طرح سے میں نے سارے اس کی سٹاکس کاٹ دیے ہیں. یہ ایسے، یہ اس طرح سے. اور ابھی یہ جو ہیں یہ اسی طرح سے رہیں گے.
अभी जैसा कि ये अगस्त चल रहा है, तो अभी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक ये ऐसे रहेंगे, हल्के हल्के से ग्रो भी करेंगे, फिर बाद में इसके पत्ते ड्राई होना शुरू हो जाएंगे, और फिर बाद में इसको आप चाहो तो निकाल के रख लो, चाहो तो आप पॉट में रहने दो। मैं तो वैसे पॉट में रहने देता हूँ, लेकिन क्योंकि जब बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो जाते हैं तो फिर मुझे निकाल के इसे लूज़ करना पड़ता है, तो फिर लूज़ करने के लिए इसको आप चाहो तो पहले से ही निकाल के रख लो, और फिर बाद में जब दोबारा इसका सीज़न आए फरवरी के बाद से आप इसे दोबारा से लगा दो लूज़ करके, नहीं तो आप इसे पॉट में ही रहने दो, फिर जब फरवरी आए तभी इसे खोल लो, तभी इसे लूज़ करके तो तभी इसे लगा दो। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप चाहे पहले निकाल के रख लो, चाहे आप इसे बाद में निकालो, निकालना तो आपको पड़ेगा ही, अगर तो आपके बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो चुके हैं। और वैसे भी ये एक साल के अंदर अंदर इस तरह से क्राउडेड हो ही जाते हैं कि आपको हर साल इसे रिपोर्ट करना पड़ ही जाता है। तो ये था, इतना मज़ा नहीं आया मुझे क्योंकि फ्लावर्स इस तरह से पूरे खिले नहीं थे। तो अभी नेक्स्ट सीज़न में देखते हैं कि अगले साल ये कैसा रहता है, फ्लावर्स ठीक से खिलते हैं कि नहीं खिलते हैं, क्या पता ये वैरायटी ही ऐसी हो जिसके फ्लावर इतने ही खिलते हों, या क्या पता कुछ इसके साथ प्रॉब्लम हो गई। क्योंकि जिनसे मैंने लिया था उन्होंने मुझे अपने फ्लावर्स की पिक्चर दिखाई थी, उनके फ्लावर पूरे खिल रहे थे, तो काफ़ी अच्छे लग रहे थे वो। तो मैंने भी उन्हीं से बाय किया था, ये भी उसी की टाइप के हैं, तो इन्हें भी उसी तरह से ब्लूम करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं किया। तो शायद कुछ पानी का, कुछ धूप का जो है वो ऊपर नीचे कुछ हो गया, उस वजह से इसकी ब्लूमिंग जो है वही इफेक्ट हुई है। तो अगले साल कुछ थोड़ा डिफरेंट करके देखेंगे, लोकेशन चेंज करके देखेंगे, पानी का थोड़ा चेंज करके देखेंगे, फर्टिलाइजर थोड़ा चेंज करके देखेंगे, तो क्या पता थोड़ा अच्छा हमें फ्लावर जो है वो देखने को मिल जाए। अभी ये सितंबर चल रहा है, आज 18 सितंबर है, और इसके ऊपर फिर से फ्लावरिंग आ रही है। ये इस तरह से एक स्टॉक इसमें से निकली है, जो पुराने वाली स्टॉक्स थी वो मैंने काट दी थी, तो वो देखो इस तरह से ड्राई हो रही हैं, ये ऐसे, और साथ में एक ये भी न्यू भी निकली है ऐसे, और किसी में से भी नहीं निकली है, सिर्फ इसी में से निकली है। मेरे सिंगल वाले भी पड़े हुए हैं यहाँ पे, उनमें से भी नहीं निकली है, सिर्फ ये एक डबल वाले में से निकली है, और ये एक ही है। और देखते हैं कि अब इसके फ्लावर्स किस तरह से खिलते हैं, उसी तरह से खिलते हैं या पूरे खिलते हैं, अब कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि अभी तो ये खिलने ही वाले हैं। शायद इसका ये थोड़ा थोड़ा खिल रहा था यहाँ से, ये ऐसे, तो मुझे था कि शायद आज खिल जाएगा ये इसका फ्लावर, लेकिन वो मुझे लग रहा है कि ये भी उसी तरह जैसे पहले वाले खराब हुए हैं फ्लावर्स, उसी तरह से ये भी करेगा। खैर चलो देखते हैं कि ये क्यों इसको ऐसा मसला आ रहा है, किसी एक्सपर्ट से पूछते हैं। और इस मौसम में भी इसको फ्लावरिंग हो जाती होती है अगर आप इसको लेट लगाते हैं, क्योंकि ये बल्ब अभी मैच्योर हुआ होगा तो उसने अभी फ्लावर निकाल दिया ना। बल्ब अगर छोटा होगा तो उसे मैच्योर जब होता है तो जब वो फ्लावर निकालता है। तो जो बड़े वाले थे वो तो मैच्योर हुए थे पिछले साल के, तो उन्होंने फ़ौरन से उसी वक्त फ्लावर्स निकाल दिए। लेकिन ये गर्मियों में अभी ग्रो हुआ है और अब आके ये मैच्योर हुआ है, तो अब इसने फ्लावर्स निकाले हैं। ये कुछ इस तरह से इसका सिस्टम होता है। तो चलो इसके फ्लावर्स देखते हैं, और बाकी के जो थे वो इसी तरह से पड़े हुए हैं। अच्छा, ये मैं शेडी आपको प्लेस नजर आ रही है, किसी ने मेरे से पूछा कि आपने इनको शेड में ग्रो किया हुआ, तो शेड में मैंने इन्हें ग्रो नहीं किया हुआ। मैं वीडियो उस टाइम पे बनाता हूँ, सुबह के टाइम पे या शाम के टाइम पे, जब धूप यहाँ से हट चुकी होती है, क्योंकि धूप में जरा वीडियो इतनी अच्छी नहीं आती है, वो साइज से आ रहे होते हैं और अजीब सी लाइट आ रही होती है, तो वो उस तरह से वीडियो दिखाने का मज़ा नहीं आ रहा होता है। तो इसलिए मैं जब धूप खत्म हो जाती है, देखो अभी भी यहाँ पे ये धूप आपको लग रही होगी, देखो साया आ रहा है ना, ये यहाँ पे भी इतनी सी धूप, या आहिस्ता आहिस्ता से जब वो सूरज नीचे जाता है तो ये धूप यहाँ पे ऊपर की तरफ हो जाती है, खत्म हो जाती है फिर। तो धूप यहाँ पे रहती है, सारा दिन रहती है धूप यहाँ पे, तो मैं इन्हें धूप में ही ग्रो कर रहा हूँ। ऐसी नहीं है कि आप इसे शेड में भी ग्रो कर सकते। तो फ्लावरिंग प्लांट है, धूप का प्लांट है, गर्मियों का प्लांट है, तो इसे धूप चाहिए ही है। तो मैं वैसे वीडियो जो है वो अपनी सुबह या शाम के टाइम, तो आपको ये लग रहा होता है कि शायद सारी वीडियो मैंने शेड में ही बना दिया है, साए में ही बना दिया है, तो क्या पता मैं इसे साए में ही ग्रो कराऊंगा, ऐसी बात नहीं है। तो ठीक है, देखते हैं कि अब इसकी कैसी अपडेट रहती है। अभी आज 28 सितंबर, और इसका जो निकल रहा था ब्लूमिंग स्टॉक वो इस तरह से है। नीचे वाले फ्लावर्स इसके मैंने हाथ से खोलने की कोशिश की थी, लेकिन वो फिर भी उस तरह से नहीं खिले हैं कुछ भी, तो ये इसी तरह से अभी सारे बांध दिए हैं। और इस पे एक और बर्ड आ रहा है, ये यहाँ पे इस तरह से, ये इसमें एक और बर्ड आ रहा है, ये दूसरे वाले पॉट में आ रहा है, ये दूसरे पॉट में, ये दूसरे पॉट में। तो देखते हैं ये कैसा रहता है। वैसे तो सारे ऐसे ही रह रहे हैं, ना पहले खिले थे ना अभी खिले हैं, तो कुछ अजीब से ही चल रहा है इनके साथ। अगर किसी को इसकी प्रॉब्लम का पता है तो वो प्लीज़ मेरे से शेयर करे, क्योंकि मुझे अभी तक इनकी समझ नहीं आ रही है कि ये पूरे कैसे खिलेंगे। और अभी मैं देख रहा था कि इसमें ये एक और बर्ड निकल आया है, ये ऐसे, और पहले वाले जो हैं ये ऐसे हैं। कुछ फ्लावर्स इसके नहीं खिले हैं, वैसे ही रहे हैं जैसे कि पहले वाले थे। और ये वाला जो है ये कुछ थोड़ा सा बड़ा हो गया, लेकिन फ्रेगरेंस इसमें फिर भी है। हाँ,
فریگننس ہے اس میں لیکن کھلتے نہیں ہیں فلاورز اس کے. ابھی آج 16 اکتوبر اور اس کے فلاورز کچھ اس طرح سے ہیں. یہ اس کے آخری فلاورز اوپر سے کھل رہے ہیں یہ ایسے, اور یہ والا کچھ اس طرح سے ہے, اور یہ والا کچھ اس طرح سے ہے. اور ابھی میں ان کے فلاورز کاٹ کے تو ان کی تھوڑی پروننگ وغیرہ کر کے تو انہیں ونٹر کے لیے تیار کرنے لگا ہوں. یہ اس طرح سے میں نے اس کی صاف صفائی کر کے اس کے ایکسٹرا لیو کاٹ کے اسے سردیوں کے لیے تیار کر کے رکھ دیا. اب اگر اس کی ونٹر کیئر کی بات کریں تو سردیوں میں آپ اسے کسی سنی پلیس پہ ہی رکھو گے اور پانی اسے بہت کم دو گے. لائک یہ ابھی اس کی سوائل اس طرح سے موئسٹ ہے تو اس پہ آپ پانی نہیں دو گے. جب آپ دیکھو کہ سوائل اس طرح سے فلی ڈرائی ہو چکی ہے, جب آپ ہلکا سا پانی دے دو گے, اوپر کی ایک لیئر موئسٹ کر دو گے بس, تاکہ روٹس اندر سے الائیو نہیں, بلب اس طرح سے سوکھے نہیں. یہ اس کو دوسرے بلبس کی طرح جیسے ہم سٹور کر کے رکھ لیتے ہیں, نکال کے سٹور کر کے رکھ لیتے ہیں, اس طرح سے آپ نہیں کرو گے. آپ اسے پوٹ میں یا گراؤنڈ میں جہاں پہ بھی آپ کے لگے ہوئے آپ انہیں وہیں پہ لگے رہنے دو گے, اور فرٹیلائزر وغیرہ بالکل بھی نہیں دو گے. اور پھر جیسے ہی بعد میں سردیوں کے بعد سے جب اس کی گروتھ سٹارٹ ہوگی فیبرری مارچ اپریل میں, تو جب آپ اس کی واٹرنگ بھی ریگولر کر دو گے, اور پھر اسے فرٹیلائزر بھی اسی طرح سے ہر مہینے میں ایک دفعہ تھوڑا سا کوئی فرٹیلائزر اسے دیا جا سکتا ہے. آج 3 مئی اور میرے ٹیوب روزز کی گروتھ دوبارہ سے سٹارٹ ہو چکی ہے. یہ اس طرح سے کافی لمبی لمبی سی ان کی فولیج ہو رہی ہے. یہ ڈبل والے, یہ سنگل والے, اور یہ میں نے کچھ جو کلرڈ والے بائی کیے تھے ان کی بھی گروتھ سٹارٹ ہو رہی ہے. اس میں میرے پاس ڈبل پنک ہے, سنگل پنک ہے اور سنگل یلو میں ہے. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ ان کے اوپر کس طرح کے فلاورز آتے ہیں. اور آج میرا یہ کینا لیلی کھل رہا ہے, یہ اس طرح سے. تو ٹھیک ہے, پھر ملتے ہیں آپ کلر ٹیوب روزز کی ویڈیوز میں. جب تک اپنا اور اپنے پلانٹس کا بہت سا خیال رکھیے گا.